الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. عن ابن عمر رضي الله عنه أنه يقول رأى عمر حلة سيراء تباع فقال يا رسول الله ابتع هذه فالبسها يوم الجمعة وإذا جاءك الوفود. الحديث رواه البخاري في أدب المفرد. حضرین ہم لوگ پچھلے دو حدیث اس تعلق سے سن رہے تھے کہ مشرک اگر باپ ہو یا مشرک رشتہ دار ہو تو ان کے ساتھ دنیاوی معاملات میں اچھا برتاؤ کرنا چاہیے، ان کے ساتھ حسن سلوک ہونا چاہیے. دو روایتیں ہم لوگوں نے اس تعلق سے سنی. ایک تیسری روایت امام بخاری رحمہ اللہ نے پیش کیا ہے اپنی اس کتاب یعنی الادب المفرد میں، وہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی حدیث ہے. کہتے ہیں کہ میرے والد یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ایک ریشم کا کرتا انہوں نے فروخت ہوتے ہوئے دیکھا جو کہ بازار میں فروخت ہو رہا تھا، تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اے اللہ کے رسول، آپ اس کو خرید لیں جمعہ کے دن، اور جب آپ کے پاس وفود یعنی لوگ تشریف لاتے ہیں تو اس وقت آپ اس کو پہنا کریں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے تو وہی شخص پہن سکتا ہے جس کے پاس آخرت کا کوئی حصہ نہ ہو، یعنی اس پہننے والے کے لیے آخرت میں کچھ بھی نیکی نہیں ہے، اس کے آخرت میں کوئی بھی حصہ نہیں ہے. یعنی ریشم کا لباس تھا اور ریشم مردوں کے لیے حرام ہے. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسی طرح کے کچھ ایسے ہی بہت سارے کرتے آئے جو ریشم کے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے ایک کرتا ابن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھیجا، ان کو دے دیا. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا اللہ کے نبی میں اسے کیسے پہن سکتا ہوں جبکہ آپ نے اس کے بارے میں پہلے ایسے ایسے آپ نے فرمایا تھا، یعنی یہ کرتا وہی شخص پہنے گا جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو، آپ نے ایسا فرمایا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہیں یہ اس لیے نہیں دیا کہ تم خود اسے پہنو، بلکہ میں نے اس لیے دیا ہے کہ تم اسے بیچ دو یا کسی اور کو پہنا دو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ ان کا جو کرتا تھا مکہ مکرمہ میں ان کے ایک بھائی تھے جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، مشرک تھے، تو انہوں نے ان کو بھیج دیا. حضرین یہ روایت صحیح الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے، سنن نسائی کے اندر بھی موجود ہے. اس روایت سے ہمیں بات پتہ چلتی ہے کہ اگر مشرک ہمارے کوئی بھی رشتہ دار کیوں نہ ہو، جب ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کا کرتا جو ریشمی تھا انہوں نے اپنے اس بھائی کو دے دیا، گفٹ کر دیا، تو والدین کے ساتھ تو بدرجہ اولا، اس سے زیادہ کہیں درجے میں ان کے ساتھ حسن سلوک ہونا چاہیے، اچھا برتاؤ ہونا چاہیے مشرکین اگر والدین ہو تو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ دیا اور کہا بھی کہ تم جو ہے نہیں پہنتے لیکن دوسروں کو پہنا دو، دوسروں کو پہنا دو. دوسروں سے مراد مسلمانوں کے لیے تو جائز نہیں، مسلمانوں کے لیے تو جائز نہیں، مشرک ہی تو پہنتا ہے، اس لیے کہ ان کا کوئی آخرت میں حصہ نہیں ہوتا. تو لہذا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بڑے بھائی کو پہنا دیا. اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ والدین مشرک ہوں یا اپنے رشتہ دار و قارب مشرک ہوں تو ان کے ساتھ دنیاوی معاملات میں اچھا برتاؤ ہونا چاہیے، حسن سلوک ان کے ساتھ ہونا چاہیے، بشرطے کہ ان کے لیے دعائے مغفرت تو نہیں ہوگی اس سے پہلے روایت میں ہم نے سنا، لیکن دنیاوی معاملات میں پورا کے پورے سارے معاملات میں ان کے ساتھ حسن سلوک ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.